پھر ایک سوال کر رہے ہیں، اہل حدیث محی الدین ابن عربی کے کردار سے بہت متاثر ہو رہے ہیں، ابن عربی کے منہج کے بارے میں تفصیل بتائیں. تفصیل تو نہیں، لیکن ایک اہل حدیث منہج جو قرآن حدیث کا منہج ہے، وہ محی الدین ابن عربی یا گندا تصوف جو ہے اس تصوف، بلکہ تصوف سے کھیل میل ہرگز نہیں کھا سکتا. دونوں اپوزٹ ہیں آپس میں، دونوں ایک دوسرے کے الٹا ہیں. محی الدین ابن عربی کا عقیدہ تھا کہ ہر چیز اللہ ہے. علامہ تقی الدین فاسی نے آج عقد الثمین فی تاریخ البلد الامین، یعنی عقد الثمین جو کعبہ مکہ کی تاریخ میں انہوں نے لکھی ہے 8 جلدوں کی کتاب، اس میں ذکر کیا ہے کہ کسی زمانے میں محی الدین ابن عربی وہ مکے میں آیا اور اپنے مریدوں کے ساتھ جھنڈ لگا کر کے گلیوں میں مکہ کے گھومتا تھا. ایک مرتبہ کہیں جا رہا تھا تو اچانک ایک کتا اس کے سامنے آ گیا، تو کسی مرید نے کتے کو بھگایا تو محی الدین ابن عربی ڈانٹتا ہے، کہتا ہے کہ نہیں اس کو نہ ڈانٹو، یہ تو میرا رب ہے، یہ میرا رب ہے، کتا میرا رب ہے، اور یہ حقیقت ہے، یہ نہیں کہ ان کی اس کی طرف منسوب. آپ ان کی کتابوں وغیرہ کو دیکھیے. تو یہ جو ہے کسی اہل حدیث فکر سے اس قسم کی باتیں یا اس کا تصوف کا جو طریقہ تھا وہ اکٹھا ہو ہی نہیں سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے. شاید اب ہمارے خیال سے اور دوسرے سوالات نہیں رہ گئے ہیں. اللہ تعالی جزائے خیر دے. اللہ تعالی ہر ایک کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آگے سے آگے بڑھانے کی کوشش کرے، تاکہ دوسرے افکار مسلمانوں کے اندر سے ختم ہوں. بہت ہی اختلاف ہے مسلمانوں میں، مسلمان اکٹھا ہو لیں تو انشاءاللہ پوری دنیا ان کے سامنے گھٹنے ٹیک سکتی ہے، اللہ کی رحمت بھی آئے گی. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تمہارے قدم اللہ تعالیٰ ثابت رکھے گا، تمہاری مدد کرے گا، اللہ کی مدد کرو گے. اللہ کی مدد کیا ہے؟ کہ اللہ کے احکام پر عمل کریں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی سنت پر عمل کریں. وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین.